خدا غری کے رحمت فرمائے، علامہ سید علی نقی نقوی نقن رحمت اللہ علیہ، بہت عظیم عالم دین تھے، آپ کے یہاں اسلام آباد میں بھی وہ خطاب کیا کرتے تھے، لاہور میں بھی، لکھنؤ سے تشریف لاتے تھے، ہم چھوٹے تھے مدرسہ میں پڑھتے تھے، جب انہیں سنا ایک جملہ انہوں نے کہا تھا میرے ذہن میں بیٹھ گیا، خدا انہیں اس کا اجر اور ثواب عطا فرمائے، وہ کہا کرتے تھے یہ دنیا کے انجینئر آئینہ بناتے ہیں نا، آئینہ دیکھتے ہو نا، یہ جو دنیا کے انجینئر آئینہ بناتے ہیں نا، یہ آئینہ جسم کی حکایت کرتا ہے، کردار نہیں بتاتا۔ آپ آئینے کے سامنے کھڑے ہو نا، وہ جسم کی حکایت کرے گا، شکل کی تصویر دے گا، شکل والے کا کردار نہیں بتائے گا۔ دنیا کے انجینئرز جو آئینہ بناتے ہیں وہ شکل کی تصویر دیتا ہے، کردار نہیں بتاتا۔ شیو ناز کیا کرو، اللہ نے ہمیں پیغمبر کے بعد ایسے 12 معصوم آئینے دیے ہیں جو پیغمبر کی تصویر بھی دکھاتے ہیں، کردار بھی بتاتے ہیں۔ اولونا محمد، آخرونا محمد، اوسطونا محمد، بل کلونا، سب نام مختلف ہو سکتے ہیں۔ اللہم صلی علی محمد وعلی محمد وعجل فرجہم۔